देख रहे हैं अवाम के उठाए गए सवालात, हालत हाजरा पर तबसरों, तज्जियों, खबरों पर मुहित प्रोग्राम न्यूज लाइन रिदा सैफी के साथ। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ रिदा सैफी। नाजरीन, एक तरफ तो आज सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस काजी फाइज ईसा साहब हल्फ उठाने के बाद जो है वो पहली हियरिंग कर रहे थे और प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर बिल की हियरिंग हो रही थी, जो कि पूरे मीडिया ने इस वक्त पाकिस्तान की तारीख में, अदालती तारीख में पहली बार बराह रास्त नशर भी की और तकरीबन 6 से 7 घंटे ये जो है जो कार्रवाई है वो नशर भी होती रही। और जहां नशर होती रही वहीं पे ये एक बहुत बड़ा जो है वो ट्रेंड सेट भी हो गया कि जी फर्स्ट टाइम ऐसा हो रहा है पाकिस्तान की अदालती तारीख में और पाकिस्तान की हिस्ट्री में ख़ास तौर पे कि इस तरह से जो है कार्रवाई को नशर किया जाए। साथ ही 15 जजेस पर मुश्तमिल ये कार्रवाई थी जिसको नशर किया गया है, और ना सिर्फ नशर किया गया बल्कि इस पर बहुत सारे सवालात और ऑब्जर्वेशंस और रिमार्क्स भी आते रहे। और जहाँ पे सवालात और रिजर्वेशंस आते रहे वहीं पर अभी तक इट्स ऑन गोइंग प्रोसीजर जो कि अभी भी चलेगा। लेकिन चीफ जस्टिस काजी फाइज ईसा अब पाकिस्तान के चीफ जस्टिस बन चुके हैं जी, और जब बन ही गए तो बहुत सारी ऐसी कंट्रोवर्सीज हैं जो कहा जाता है कि जी जस्टिस उमर अता बंदियाल साहब जो हैं वो छोड़ के गए हैं या नहीं छोड़ के गए, और साथ ही साथ जो है कहा यह भी जाता है कि जी क्या वो जो लेगेसी छोड़ के गए हैं उसके बाद अब जो है सारी सूरत हाल में जो नए आने वाले चीफ जस्टिस हैं यानी कि जस्टिस काजी फाइज ईसा वो जो हैं बेहतर तरीके से चीज़ों को लेके चल सकेंगे, सम अप कर सकेंगे, ये एक बहुत बड़ा सवाल है। और साथ ही साथ जहाँ पर ये सवाल है वहीं पर और भी बहुत सारे सवालात हैं जो जन्म ले रहे हैं जिसके ऊपर आज बात करेंगे। और साथ इसके अलावा ये भी है कि क्या ये अच्छे तरीके से टेक केयर किया गया आज उन वकला की तरफ से, उन वकलाओं की जानिब से जिन्होंने इसमें दरख्वास्त गुजारते, ये एक बहुत बड़ा सवाल है। दूसरी जानिब इससे पहले जी जाते जाते जस्टिस उमर अता बंदियाल एक बहुत अहम फैसला करके गए हैं पाकिस्तान की तारीख में, और वो ये कि जो नैब के हवाले से तरमीम की गई थी उसमें उसको कलअदम करार देके चले गए हैं, जिसके बाद ना सिर्फ कलअदम करार देके गए हैं बल्कि ये भी साथ में एक तफसीली नोट में फैसला करके गए हैं कि जो केसेस थे वो वहीं से शुरू होंगे जहां पर ख़त्म हुए थे या रुके हुए थे, नॉट ख़त्म हुए थे, रुके हुए थे सारे उन लोगों के जो करप्शन के केसेस हैं। और उसके बाद से जो आपके वज़राए आज़म रहे हैं, माजी के 4 वज़राए आज़म और दीगर लोग आपके जो हैं जिसमें सदर भी रहे हैं, ज़दाई साहब भी हैं, नवाज शरीफ साहब भी हैं और सो ऑन बहुत सारे नाम हैं, उन सब के केसेस अगैन खुल गए, कितने सारे वज़रा के भी जो थे। तो सवाल ये पैदा होता है कि जब उन लोगों के केसेस खुल जाएंगे तो उनमें से कौन टेक्निकली दोबारा जा सकता है इलेक्शंस के अंदर और इलेक्शंस के अंदर नहीं, ये एक बहुत बड़ा सवाल है। मौजूदा सूरत हाल में जी जो इस वक्त के केयर टेकर प्राइम मिनिस्टर हैं वो भी 5 रोज़ा दौरे पर जी अमेरिका के चले गए, रवाना हो चुके हैं। और ऐसी सूरत हाल जैसे हम देख रहे हैं केयर टेकर के सेटअप में पहले कभी नज़र नहीं आए पाकिस्तान की तारीख में कि फैसले भी लिए जा रहे हैं केयर टेकर के होते हुए, और डिसीजन के साथ साथ कुछ मूव्स भी लिए जा रहे हैं, कुछ दौरे भी किए जा रहे हैं। तो क्या ये पहले पाकिस्तान की तारीख है, ये भी बहुत बड़ा सवाल है। इसी सब पे जी बात करेंगे। सबसे पहले मेरे साथ मौजूद है जावेद अहमद चतारी साहब, है नायब सदर सुप्रीम कोर्ट बार के, मेरे साथ मौजूद, उनको खुशामदीद कहूँगी, बहुत शुक्रिया सर फॉर ज्वाइनिंग अस। मुझे ज्वाइन करेंगे टेलीफोन लाइन पे जी मुजाहिद बरेलवी साहब भी सीनियर तज्जियाकार हैं, उनके पास भी जाऊँगी, और फिर क्या मुझे ज्वाइन करेंगे सेनेटर मोहम्मद हुमायूं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से, उनसे भी बात करूँगी। सबसे पहले तो मैं जावेद अहमद चतारी साहब आपके पास आऊँगी। आज हमने ये देखा कि पहले तो चीफ जस्टिस की बात कर लेते हैं, उन्होंने हल्फ उठाया तो उन्होंने एक ट्रेंड सेट किया। हल्फ लेते वक्त अपनी बेगम मोहतरमा को बराबर में खड़ा किया और साथ में खड़ा करते हुए उन्होंने हल्फ लिया। दो के ऑफ कोर्स एज अ फीमेल इफ आई टॉक अबाउट माई सेल्फ इट वाज वेरी ऑनर्ड कि जी उन्होंने एक खातून को अपने बराबर में खड़ा किया। मेरे लिए बड़ी ये प्रिविलेज बात थी कि ऐसा होना चाहिए कि मुझे
ایسے معاشرے میں, پاکستان کے معاشرے میں جہاں خواتین کو اس طرح سے نہیں جو ہے وہ سراہا جاتا ہے, ایسے میں اتنی زیادہ رسپیکٹ دی انہوں نے اپنی وائف کو, کھڑا کیا. لیکن another way میرے پاس ایک اس کا دوسرا بھی تصویر کا رخ ہے, وہ یہ کہ انہوں نے کھڑا تو کیا, رسپیکٹ دی, وہ ان کے توسط سے بہت اچھا, لیکن سوال یہ ہے کہ ان کی وہی وائف ہیں جنہوں نے اپنے ایسٹس ڈکلیئر نہیں کیے, ٹھیک ہے, جس طرح نواز شریف صاحب نے نہیں کیے ایسٹس ڈکلیئر, اینڈ وی نو اٹ ان دا کورٹ آف لا. تو سوال اگین وہی ہے کہ اس ساری صورتحال میں کیا ٹرینڈ سیٹ ہوا. دوسرا یہ کہ ایک طرف یہ معاملہ رہا, دوسری طرف گارڈ آف آنر لینے سے منع کیا, لیکن آج صبح سے جو ہے پریکٹس اینڈ پروسیجر جو کیس ہے اس کی کارروائی ٹی وی پہ نشر ہو رہی ہے. تو ہمارے پاس سب کے پاس کیا مہنگائی, بنیادی جو سارے مسائل ہیں, پانی, گیس, بجلی کے, وہ سب ختم ہو چکے, پیٹرول کے, کہ اب ہم یہ دکھائیں گے صبح سے رات تک. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیں, جب بھی کسی ادارے کا کوئی سربراہ نیا بنتا ہے اس کے پیچھے ایک لمبی پریکٹس ہوتی ہے, ان کے دل میں بہت ساری باتیں ہوتی ہیں کہ اگر میں ہوتا تو میں یہ کرتا, میں ہوتا تو میں یہ کرتا, میں ہوتا تو میں یہ کرتا. اور جب وہی شخص جو ادارے میں ایک ایز اے سبارڈینیٹ کام کر رہا ہو, یا ایز اے جونیئر, ججز میں تو خیر سبارڈینیٹ نہیں ہوتا, ایز اے جونیئر کام کر رہے ہوں سینئرز کے ساتھ, اور جب ان کو اس سیٹ پر بٹھایا جاتا ہے تو وہ ان کی سوچ جو ہوتی ہے کہ میں یہ ہوتا تو میں یہ کرتا اور میں اس طرح کی شفافیت لا سکتا ہوں. تو میرا خیال یہ ہے کہ شاید چیف جسٹس صاحب نے یہ سوچا ہو کہ یہ اتنا بڑا کیس ہے, اس کیس کے اندر یقیناً جو ہمارے 7 ججز پیچھے ہیں یا 6 ججز پیچھے ہیں وہ اس پہ فیصلہ دے چکے ہیں, اسٹے دے چکے ہیں, وہ اپنی بات کو اپنے اسٹے کو سپورٹ کریں گے. اور جو دیگر ججز ہیں جو بینچ میں شامل نہیں تھے, اب ان کی رائے بھی آنی ہے, جس کے لیے عوام الناس میں یہ بات زبان زد عام یہ ہے کہ سپریم کورٹ ایک تقسیم کے عمل سے گزر رہی ہے, اور منقسم ججوں کی بینچ ہے اور فل بینچ نہیں بنایا جا رہا. تو ایک تو درینہ مطالبہ جو سیاسی جماعتوں کا تھا, دیگر لوگوں کا تھا کہ فل بینچ بنایا جائے, اس درینہ مطالبے کو انہوں نے پورا کیا. نمبر 1 یہ ہے. نمبر 2 بات یہ ہے کہ یہ کیس اتنا سینسٹیو نوعیت, مطلب ایسی حساس نوعیت اختیار کر گیا ہے کہ اگر کورٹس بیٹھ کر اس میں فیصلہ کرتی ہیں تو عوام الناس کے ذہنوں میں کیا بات آتی ہے کیا نہیں آتی, اس جو ذہن سازی ہو چکی ہے پہلے, شاید اس ذہن سازی کو ختم کرنا ہے کہ دیکھیں یہ کورٹ بیٹھی ہے, یہ بینچز بیٹھی ہیں, یہ وکلاء آرگومنٹ کر رہے ہیں, اور ان آرگومنٹس کی روشنی میں اب ہمیں آپ کو پتہ چل جانا چاہیے کہ ججز کو کیا فیصلہ کرنا ہے. یہ ایک بہترین عمل ہے اور غیر معمولی عمل بھی ہے, بہترین عمل بھی ہے. اب اس کے کیا نتائج نکلیں گے دور رس کے, پوری قوم بیٹھی تھی اور جتنا آپ لوگوں نے کہا کہ اس طرح کے کام ہو رہے تھے, لیکن میں سمجھتا ہوں کہ ایک اس پریکٹس اینڈ پروسیجر ایکٹ کو جو ڈسکس کیا ہے اور وکلاء کے دلائل کی روشنی میں سنا گیا ہے, اس کو, اس میں میں سمجھتا ہوں بہترین فیصلہ آئے گا جو نہ صرف یہ ہے کہ قانون کے لیے قابل قبول ہوگا بلکہ عوام الناس اور دیگر لوگوں کے لیے بھی. اور میں شاید یہ سمجھتا ہوں کہ شاید چیف جسٹس صاحب نے یہ سوچا ہو, سمجھا ہو کہ یا کوئی اور بات ہو کہ کوئی ان کے اوپر دباؤ ہو کسی قسم کا کہ اس میں اس طرح کرنا ہے, اس میں اس طرح کرنا ہے, تو انہوں نے اس دباؤ کو بھی ریلیز کرنے کے لیے اس بات کو یوں سمجھے کہ ایک عوام الناس کے سامنے وہ مقدمہ رکھ دیا. ججز کی بات جہاں تک ہوتی ہے, ججز کا کام یہ ہوتا ہے, ان کی ایک پریکٹس ہوتی ہے, ایک تجربہ ہوتا ہے, لیکن ان کو اسسٹ وکیل کرتے ہیں. جب وکیل یہ کہتے ہیں کہ یہ بات اس طرح اس طرح اس طرح, جس طرح چیف جسٹس صاحب نے کہا کہ پیچھے بھی جو عدالتوں سے غلطیاں ہوئی ہیں یا دیگر چیزیں, ہم اس میں نہیں جانا چاہتے, ہم چاہتے ہیں اور نئے سرے سے ایک نیا سال شروع کر کے نئی امنگ کے ساتھ کام شروع کر کے اس میں نئے طریقے سے فیصلے کیے جائیں. سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ پریکٹس اینڈ پروسیجر ایکٹ 2023 یہ بنایا کیوں گیا اور کس کے لیے بنایا گیا, اس کا بینیفیشری کون ہے. اب اس کو بنانے کی وجہ تو سب کو پتہ ہے اور اس کے بینیفیشری کون ہے ان کو بھی پتہ ہے. اس میں
اور تیسری چیز یہ تھی کہ جو سو موٹو کا اختیار تھا اس اختیار کو محدود کرنا ہے کہ ایک چیف جسٹس صاحب کے پاس 184(3) کے تحت قانون آئین پاکستان کے تحت ان کے اختیار تھا وہ سو موٹو پبلک انٹرسٹ میں یا انٹرپریٹیشن آف کانسٹیٹیوشن کے اندر لے سکتے تھے، جس کو شاید یہ سمجھا گیا، پی ڈی ایم کی جماعتوں نے یہ سمجھا کہ اس سے جو ہے ان کی جو کہتے ہیں کہ سوورنٹی کے اندر کوئی دخل انداز ہو رہا ہے ایک شخص، جبکہ میں سمجھتا ہوں کہ سپریم کورٹ ایک شخص کا نام نہیں ہے. سپریم کورٹ کی جب بینچ بنتی ہے تو وہ پورا پاکستان ہو جاتا ہے، پوری قوم ہو جاتی ہے یہ کر کے. اب اس بینیفیشری معاملہ جو لوگ بینیفیشری تھے، پہلی بات یہ تھی آپ نے اس میں پابند کیا کہ آپ سو موٹو ایکشن نہیں لے سکتے. اس طرح کی بات کہی کہ اگر کوئی پبلک انٹرسٹ کا کیس ہوگا تو اس میں 3 پہلے تو یہ کہ کمیٹی بنے گی، کمیٹی فیصلہ کرے گی کہ یہ کیس پبلک انٹرسٹ کا ہے ہی نہیں. 3 رکنی کمیٹی، چیف جسٹس اور 2 سینئر ججز. اس کے بعد کہتے ہیں کہ جب پبلک انٹرسٹ کا کیس ہوگا تو کم سے کم 3 رکنی بینچ بنے گی جس میں کمیٹی کے لوگ بھی شامل ہوں گے، کم از کم 2. پھر اگر کانسٹیٹیوشن کی انٹرپریٹیشن کا مسئلہ ہوگا تو اس کے اندر 5 رکنی بینچ بنے گی تو اس میں کمیٹی کے اراکین بھی ہوں گے. اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ کیا جو سو موٹو کے اختیارات جو ہیں پہلے غلط استعمال ہوئے؟ نمبر 1، سو موٹو کے اختیارات کے اوپر اپیل کا حق کسی کو نہیں تھا، ریویو کا حق تھا. ریویو داخل کرنے کی بات ہوتی ہے، ریویو آپ کر سکتے ہیں، لیکن اپیل کا حق دینے سے جو براہ راست جو بینیفیشری لوگ ہیں وہ لوگ ہیں جو سو موٹو کے اندر مجرم قرار پائے یا کیا کہتے ہیں مطلب ان کے خلاف گئی باتیں. اس میں نواز شریف صاحب ہیں، گیلانی صاحب ہیں اور دیگر لوگ ہیں. اس میں یہ کہا گیا کہ اس ایکٹ کے کمسمنٹ کے جو شروع ہوتا ہے اس کے شروع ہونے کی 30 ڈیز کے اندر وہ لوگ بھی اپیل کر سکیں گے جن کے خلاف اس طرح کے فیصلے 184(3) میں فیصلے ہو چکے ہیں. اس کا مطلب یہ ہوا کہ وہ لوگ جو پہلے فیصلے ہوئے ہیں وہ بھی ناقابل قبول ہے، اپیل کی جائے گی اس کے اندر. تو بات یہ ہوتی ہے کہ ہم قانون کو موم کی ناک بنا کر کیوں موڑ توڑ کر رہے ہیں؟ یہ ایک ملک و قوم کا مسئلہ ہے. اس کے اندر کوئی بھی قانون ہوتا ہے اس میں ریٹراسپیکٹو ایفیکٹ کی جب بات کرتے ہیں کہ مؤثر بماضی کہ جو اس میں معاملات ہوئے اس کو اگر ہم دیکھتے ہیں کرتے ہیں تو اس سے بڑی باتیں بہت زیادہ پیچیدگیاں پیدا ہوتی ہیں. ہاں ہم یہ کہتے ہیں کہ اگر آپ کہتے ہیں کہ باتیں کہ اس طرح ہونا چاہیے. دوسری بات اس ایکٹ کے اندر ایک جو قابل اعتراض بات یہ ہے کہ پارلیمنٹ میں اراکین کی تعداد موجود نہیں ہے مکمل. 2/3 میجورٹی سے آئین میں امینڈمنٹ ہوتی ہے. تحریک انصاف کے جو لوگ ہیں وہ سارے باہر ہیں، وہ پوری باہر ہیں. تو کیا یہ جو قانون بنایا گیا آئین پارلیمنٹ نے بنایا تو کیا یہ آئین کو ختم کرنے کے لیے آئین کو میں امینڈمنٹ کرنے کے لیے کیا یہ کورم پورا تھا؟ تو میں سمجھتا ہوں کہ جو آج پروسیڈنگ ہوئی ہے اور جو 3 اکتوبر کو پروسیڈنگ رکھی ہے اور جو اس کے سناپسس چیف جسٹس صاحب نے مانگے ہیں تو انشاءاللہ 3 اکتوبر کو یہ کام بڑا اچھا کلیئر ہو جائے گا. لیکن ان باتوں میں کہ یہ ایک قوم کی نئی راہ طے کرنے کا معاملہ ہے. اس کے اندر میں سمجھتا ہوں کہ ججز حضرات کو کوئی کسی قسم کی کوئی جلد بازی نہیں کرنی چاہیے اور تمام وکلا کو، تمام لوگوں کو جو بھی آگے کہتا ہے اس کو سن کر فیصلہ کریں. لیکن یہ سب کو پتہ ہے کہ پارلیمنٹ سپریم کورٹ کے رولز ریگولیشنز میں مداخلت نہیں کر سکتی. اگر وہ آئین کے اندر ترمیم کرنا چاہتی ہے تو اس کو 2/3 میجورٹی چاہیے. 2/3 میجورٹی چاہیے. یہ ایک بہت بڑا اور ویلڈ پوائنٹ اور نئی بحث ہو سکتی ہے. بالکل بڑا پرٹیننٹ پوائنٹ ہے. جاوید احمد چزائی صاحب کا آ گیا یا میں نے ایک بریک بھی لینا ہے جی، ایک کمرشل بریک پہ میں نے جانا ہے، اس کے بعد میں واپس آ رہی ہوں. یہیں سے کنٹینیو کرتے ہیں. اسٹے ٹیون. اور ہمیں جوائن کر چکے ہیں سینٹر محمد ہمایوں صاحب بھی پاکستان تحریک انصاف سے. ان کو بھی خوش آمدید کہوں گی. تھینک یو سو ویری مچ سر فار جوائننگ آز. سر سب سے پہلے تو جو موجودہ صورتحال ہے سیاسی منظرنامہ خاص طور پہ اور الیکشنز کے حوالے سے بھی جو ہم دیکھ رہے ہیں چیزیں ہو رہی ہیں، آپ لوگ اس کو کیسے دیکھتے ہیں؟ ایک طرف تو آف کورس آپ کے پارٹی کے چیئرمین ہیں انسائیڈ ہم دیکھ رہے ہیں پریزن میں، اس کے علاوہ جو ساری صورتحال اس وقت بنی ہوئی ہے الیکشنز کے معاملے پہ جو باقی سیاسی جماعتیں جس طرح سے لڑ رہی ہیں واپس میں، آپ لوگ کیسے دیکھتے ہیں سارے معاملے کو؟ دیکھیں اس طرح ہے کہ اس کے
اگر آپ میری نظر سے دیکھیں نا تو اس کا ایک پہلو ہے کانسٹیٹیوشنل اور ایک پہلو ہے انکانسٹیٹیوشنل. اوکے. جو کچھ ہو رہا ہے اس وقت پاکستان میں وہ سارا انکانسٹیٹیوشنل ہے, دستور سے باہر ہے, دستور کے خلاف ہے. کانسٹیٹیوشن کی ہم پہلے بھی مارچ اپریل میں وائلیشنز کر چکے ہیں, اور ان وائلیشنز کی وجہ سے بعض بہت غلط چیزیں بھی ہو چکی ہیں. ٹھیک ہے, اور مطلب ان کی وجہ سے بڑے ایسی چیزیں ہو جو نہیں ہونی چاہیے. اچھا, اب اس وقت ان کا یہ ہے کہ الیکشن کمیشن کہتا ہے کہ ان کے اختیار ہے ڈیٹ دینے کا. میں ایک لمحے کے لیے مان لیتا ہوں کہ ان کے اختیار ہے ڈیٹ دینے کا, لیکن ان کا اختیار ڈیٹ دینے کا ہے, ان کے اختیار ڈیٹ 90 دن کے اندر دینے کا ہے. انہوں نے 90 دن میں ڈیٹ نہیں دینا, انہیں 90 دن کے اندر کا ڈیٹ دینا ہے. انہوں نے فرام دا ٹائم آف ڈیزولوشن آف اسمبلیز انہوں نے 90 ڈیز کے اندر الیکشن کرانے, تو ڈیٹ آف دی الیکشن 90 دن کے اندر ہوں گے. اب میں یہ بھی مان لیتا ہوں کہ ہمارے پرائم منسٹر صاحب جو کہ انہوں نے بیان دیا ہے کہ جی یہ ڈیٹ دینا جو ہے یہ ان کا کام نہیں ہے, ان کا کام ہے صرف الیکشن کمیشن کو کرانا, اور وہ کانسٹیٹیوشن کے لحاظ سے کام کر رہے, فلانا کر رہے ہیں. اگر وہ بہت ڈیموکریٹک پرائم منسٹر ہیں اور وہ یہ سمجھ رہے ہیں کہ الیکشن کمیشن ڈیٹ نہیں دے رہا, اور وہ چاہتے ہیں کہ ڈیٹ 90 دن کے اندر ہو جائے, لیکن ان کے ہاتھ بندھے ہوئے ہیں, وہ الیکشن کمیشن کو کچھ نہیں کہہ سکتے, تو پھر وہ ایڈوائز کر سکتے ہیں پریزیڈنٹ کو کہ وہ ڈیٹ دے دیں. تو آرٹیکل 48(5) کے تحت پریزیڈنٹ پھر بڑے آرام سے الیکشن کا ڈیٹ بھی دے دے گا. ٹھیک ہے جی. تو بیسیکلی یہ سب کر رہے ہیں آپس میں ٹوپی ڈرامہ. ٹھیک ہے, تو ٹوپی ڈرامہ اس لیے کر رہے ہیں کہ ایک چیز ہوتی ہے اسے کہتے ہیں میکیاویلن طریقہ ہوتا ہے. وہ یہ ہوتا ہے کہ اگر آپ نے ایک کام کرنا ہے اور وہ مطلب آپ ایک جگہ جانا چاہتے ہیں اور لوگ آپ کو پسند نہیں کر رہے, تو آپ کیا کرتے ہیں, بدماشوں کو پیسے دے دیتے ہیں, وہ جا کے وہاں پہ بڑے پھڈے کرتے ہیں, وہ کرتے ہیں. پھر آپ ان لوگوں کو کہتے ہیں کہ جی میں آپ کے لیے یہ کام کر سکتا ہوں. پھر وہ لوگ آپ کو بلاتے ہیں, آپ بدماشوں کو کہتے ہیں بس اب اور پیسے نہیں دوں گا, اب تم لوگ چلے جاؤ, اور وہ لوگ آپ کو ایکسپٹ کر لیتے ہیں. ٹھیک ہے نا. تو بیسیکلی کریٹ دا پرابلم اینڈ دین یو ٹرائی ٹو سالو دا پرابلم فار دیم اینڈ پیپل بیکم ہیپیئر فار یو. تو یہ لوگ یہ ٹوپی ڈرامہ بھی کر رہے ہیں پاکستان کی عوام کے ساتھ. اچھا سینٹر صاحب, آپ کو سینٹر صاحب آپ کو لگتا ہے کہ الیکشنز ہوں گے ابھی موجودہ صورتحال میں جو اوور آل آپ دیکھ رہے ہیں؟ پھر دوسرا یہ کہ آپ کی پارٹی کی سٹینڈنگ اب کہاں کھڑی ہوئی ہے؟ کیونکہ میں کل دیکھ رہی تھی پنجاب سے خاص طور پہ کہ جی مسلم لیگ نون کا جو ہے وہ کنونشن چل رہا تھا, اور ان کا مریم نواز صاحبہ جو ہے لوگوں سے مل رہی تھی, ساری چیزیں اس میں بتا رہے تھے کہ جی بہت سارے پی ٹی آئی کے لوگ ہیں جو کہ اب ادھر چلے گئے ہیں, ناٹ ایون دیر, بلکہ بلاول صاحب بھی سب پنجاب کے وزٹ پہ, تو جی کہا جا رہا ہے کہ پی ٹی آئی کے بعد بہت سارے لوگ چھوڑ کے جو ہے وہ مختلف پارٹیز میں جا رہے ہیں. اچھا میں آپ کو ایک چیز میں اگین اس کو میں کیسے دیکھتا ہوں. ٹھیک ہے, اس طرح ہے کہ دو قسم, آج پی ٹی آئی سے پہلے کی جو سیاست تھی نا, اور ابھی تک جو باقی سب جگہوں پہ سیاست ہے, وہ ہو رہی ہے الیکٹیبل کی. الیکٹیبل کا مطلب یہ ہے وہ اپنے اپنے علاقے کے مشروط ہیں یا اپنے اپنے علاقے کے بڑے نام ہیں, اور وہ لوگ سیاست کرتے ہیں دھونس دے کے لوگوں کے اوپر جماعت جموں کے یہ کرتے ہیں. پی ٹی آئی کسی حد تک اس میں بھی چلی گئی تھی. پی ٹی آئی نے ان سب لوگوں کو, وہ لوگ آئے, انہوں نے دیکھا کہ یار پی ٹی آئی زیادہ بہتر ہے, ادھر جانا چاہیے, اپرچونٹی ہے, وہ آگے انہوں نے جوائن کر لیا اور ساری چیزیں ہو گئی. اب یہ جب سخت وقت آیا تو وہ لوگ تو اپرچونسٹ ہیں, وہ لوگ تو سخت وقت گزارنے کے عادی ہی نہیں ہے. جیسے بعض لوگوں کے لیڈر ہیں, وہ جو ہی سخت وقت آتا ہے وہ ملک سے باہر چلے جاتے ہیں کیونکہ انہوں نے کبھی سخت وقت گزارا نہیں ہے. ابھی پاکستان تحریک انصاف کے جو چیئرمین ہیں, ان کو جب جیل میں ان کو رکھا ہوا ہے تو ان کو کہا کہ ہم آپ کی جیل بدل دیتے ہیں. انہوں نے کہا مجھے کوئی جیل بدلنے کی ضرورت نہیں ہے, میں جہاں ہوں ویسے ٹھیک ہوں, ہاں مجھے تھوڑے سے ایکسرسائز کی جگہ دے دو, اور اگر مجھے یہ سامنے جو چھوٹی سی جگہ بنی ہے اس کی وجہ اگر مجھے کوئی لان ہو جس میں میں ذرا چل سکوں تو میرے لیے یہی کافی ہے. باقی مجھے کتابیں دے دو, قرآن دے دو, کاغذ پینسل دے دو, میرے لیے کافی ہے. وہ ایکسرسائز کر لیتے, یہ کر لیتے, ایبسولوٹلی ونڈرفل. The only thing he eats چکن جس دن پکتا ہے اس دن وہ کہتے ہیں مجھے دیسی چکن دے دو, پیسے میں دے دوں گا. باقی ان کے لیے جو دال چاول پک رہے ہوتے, جو باقی چیزیں ہوتی ہیں وہ وہی کھاتے ہیں.
सिवाय चिकन के, क्योंकि उन्होंने कभी पिछले जब से वो हैं वो ये जो ब्रॉयलर की कुकड़ियाँ होती है ना ये नहीं खाते होते, वो देसी कुकड़ खाते हैं, ठीक है, ये उनकी एक आदत है, उसके लिए उन्होंने कोशिश की है, ठीक है, मान गए लोग, अच्छी बात है, ना मानते तब वो खाते ही ना, उस दिन खाली सालन खा लेते, वो इसके साथ को बंदा बड़ा सादा आदमी है। अब ये लोग जो हैं जो कि अपॉर्चुनिस्ट हैं, इन्होंने जब देखा पीटीआई का हो गए तो ये चले गए, लेकिन ये याद रखें ये लोग माने नहीं रखते। माने कौन रखते हैं? माने रखते हैं वो अवाम जो इस वक्त पीटीआई के साथ जुड़ गई है, वो लोग जो इस वक्त पीटीआई को सपोर्ट कर रहे हैं। वो सपोर्ट क्यों कर रहे हैं? उन्होंने देख लिया कि पीटीआई के और बाकियों के लीडरशिप में कितना फर्क है। जब उनके लीडर के ऊपर सख्त वक्त आता है तो सारे बीमार नजर आते हैं। कोई एक बेड पे बैठा होता है, पुट्ठा लेटा होता है, किसी कमर में चुप पड़ जाती है, किसी की टांग हो जाती है, किसी ने पता नहीं आईसीयू में लेटा होता है। ये उल्टा बंदा ये एक्सरसाइजेस कर रहा है, ये उल्टा बंदा ये कहता है कि यार मुझे बाहर में वो करने दो, ये उल्टा बंदा ये। तो जब लोग ये देखते हैं ना तो ये विजुअल्स उनको बताते हैं कि यार ये नटर आदमी है, ये बुज़दिल नहीं है। अच्छा और एक चीज और, अच्छा इसमें एक और क्विकली सेंटर साहब एक क्विकली और भी बात जानना चाहूंगी। अभी नैब वाले जैसे फैसला आया और जाते जाते जस्टिस उमर बंदियाल अता बंदियाल जो है वो करके गए और उड़ा दी उन्होंने वो शेख खास तौर पे जो कि लाई गई थी पार्लियामेंट के थ्रू। तो आप कैसे देखते हैं, क्योंकि वो पीटीआई की बेसिकली दरख्वास्त थी। अच्छा मैं आपको एक और बताता हूँ, फर्क करें, मैं हम बात मान लेते हैं, इस वक्त पीटीआई चेयरमैन के ऊपर 2 केसेस हैं नैब के लिहाज से। एक है तोशाखाना का, दूसरा है वो उसका ये जो अल-कादिर ट्रस्ट यूनिवर्सिटी का है, ठीक है। ये दोनों के लिहाज से अगर इन्होंने नैब को कहा कि ये चीजें उतार दो तो वो दोनों उनके खिलाफ जाएंगे, ठीक है। लेकिन उन्होंने क्या कहा? उन्होंने कहा यार बेशक मेरे खिलाफ जाएं, मैं मेरिट पे अपना केस जीतूंगा क्योंकि मैंने कोई गलत काम नहीं किया, वो सच्चा आदमी है, उसने कोई गलत काम नहीं किया, तो वो अपना मेरिट। लेकिन वो कहते हैं कि मैं पाकिस्तान की अवाम के पैसों को जाया नहीं होने दूंगा, उन चोरों के हाथों में उनको लुटने नहीं दूंगा। इसलिए उन्होंने नैब के इस पे केस किया कि यार ये देखें आप जरूर करें, नैब का अपना दायरा इख्तियार है, आप उनको दे दें केस, वो उसको इन्वेस्टिगेट करें, कैसे इन्वेस्टिगेट करते आप करें। अगर आपने उसको करना है आप नैब के थ्रू द पार्लियामेंट, आप नैब के जो लॉज हैं उनके अंदर कुछ ऐसे चेंजेस लाएं कि नैब के अंदर 2 नंबर जो लोग आके ऊपर आ जाते हैं और वो फिर प्ली बार्गेन करते थे। तो प्ली बार्गेन क्या है? मैंने 6 अरब की चोरी की, 4 अरब वापस कर दिए, 2 अरब जेब में रख दिए। अब कितने लोग हैं जो अपनी जिंदगी में 2 अरब कमा लेंगे? कोई बहुत कम लोग हैं दुनिया में, ठीक है। तो आप उनको इनकरेज करो कि यार तुम बेईमानी करो, 2-4 अरब हमें दे दो, 2 अरब अपने पास रख लो। ठीक तो हो गया। इस किस्म के लॉस के लिए तो बेहतर है कि ये ना हो ना। तो इस वजह से उसने कहा मैं अपने केसेस मेरिट पे लड़ूंगा, लेकिन मैं अवाम के पैसे लोगों को खाने नहीं दूंगा। ठीक हो गया। वेरी वेल पॉइंट है कि मुजाहिद बरेलवी साहब भी ज्वाइन कर चुके हैं। मुजाहिद साहब ने अर्ली ज्वाइन करना था, लेट हो गए आई गेस। बहुत शुक्रिया मुजाहिद साहब, आपको आवाज आ रही है मेरी? जी जी रिदा। मुजाहिद साहब मैं जानना चाहूंगी वेरी क्विकली, आज आपने देखा चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान काजी फाइज ईसा साहब ने हल्फ उठाते ही जो प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट है उसके हवाले से कार्रवाई शुरू कर दी, और कार्रवाई भी अदालती तारीख में और पाकिस्तान की तारीख में पहली दफ़ा बराह रास्त पेश की गई। उससे पहले कल हल्फ उठाते हुए हमने देखा था कि उनके साथ उनकी मिसेस भी खड़ी हुई थी, एक नया प्रेसिडेंट भी सेट किया। हालांकि मैं भी सितारी साहब यहाँ मौजूद हैं, उनसे भी यही जिक्र कर रही थी कि बीइंग अ फीमेल इट्स वेरी गुड फॉर मी, बट अगर ऑन अनदर साइड देखा जाए तो वो वही खातून है जिन्होंने अभी तक नवाज शरीफ साहब की तरह अपने एसेट्स जो है वो डिक्लेयर नहीं किए। सो आप इस सब मामले को कैसे देखते हैं ओवरऑल? फिर 2 बातें। एक तो अभी मैं तो खैर कहने के लायक नहीं हूँ, जस्टिस शाइख उस्मानी साहब से बात हो रही थी और एक तवील थका देने वाला 7 घंटे का लाइव जो दिखाया जैसे तारीख में कहते हैं, तो उन्होंने कहा कि ये कहीं भी नहीं होता और नहीं होना चाहिए, क्योंकि अगर ये प्रोसीडिंग अनइंटरप्टेड लाइव दिखाई जाएगी, अदालती कार्रवाई में बहुत सारे ऐसे लम्हे आते हैं, तर्क कलामी होती है, अंदर की बातें होती हैं, इसीलिए अदालत एक प्रेस रिलीज जारी करती है। इस पर जो बड़ी वाह वाह सुभान अल्लाह हो रहा है, मेरे ख्याल में कहीं कतई तौर पर ये मुनासिब नहीं था। घंटे 2 घंटे हो जाता और आपने देखा कि ऐसा लगा कि ना तो पाकिस्तान में पेट्रोल का मसला है, ना बिजली का मसला है, ना गैस का मसला है,
نہ مہنگائی ہے. تو یہ جو اگر ایک اگر یا تو وہ فیصلہ کر دیتے آج ہی, اب 2 اکتوبر تک انہوں نے بڑھا دیا. خیر ایک پائلٹ ہے, اب دیکھنا ہے, آئندہ نہیں, وقت کا میں بتا دوں. دوسرا یہ بھی اگر آپ نے ٹھیک ہے, اگر بے نظیر بھٹو صاحبہ نے زرداری صاحب جیل میں رہے تھے تو کل بے نظیر بھٹو کو چاہیے تھا کہ حل میں زرداری صاحب کو ساتھ کھڑا کر دیتی. کل اسی طرح صدر صاحب اپنے ساتھ کھڑے ہو جائیں گے. اب تو خیر تو یہ جو ایک پھر میں نے یہ بھی اپنی جگہ ہے کہ اگر کل شاید یہ 4-5 سال بعد وہ ہو جائیں چیف جسٹس خاتون عائشہ ملک, تو اپنے شوہر کو لے کے کھڑی ہو جائیں گی. تو یہ غالباً میرے خیال میں تھوڑا سا کافی ایسا لگ رہا ہے کہ جنہیں بہت کھرے سچے آدمی, ایماندار آدمی بہت ہیں, لیکن کچھ خودسری, کچھ تکبرانہ انداز کچھ لگا ان کے آنے کا اسٹائل کچھ, اور یہ ایسے لگا کہ جیسے وہ صدر علوی سے کوئی منقسم المزاج انتقام لے رہے تھے اس بات کا کہ تم نے یہ کیا. اس عہدے پر پہنچ کر اس طرح نہیں کرنا چاہیے تھا غالباً. جی اچھا جی مجاہد صاحب, یہ بالکل آپ نے بڑا بریفلی بیان کر دیا. دوسرا یہ بھی بتا دیں کہ کیا اگر اسی طرح سے یہ پروسیڈنگز چلتی ہے تو کیا پاکستان کا میڈیا اتنا بیئر کر لے گا یہ سارا معاملہ ان فیوچر آپ کو نظر آ رہا ہے؟ اور دوسرا یہ میں نے بہت سا دیکھا جس میں اپنا چینل بھی تھا, وہ غالباً سلپ ہونا شروع ہوا, اور یہ معاملہ یہ کہ صبح 11 بجے سے شروع ہو گیا تھا, 9:30 بجے پروسیڈنگ تھی. بیچارہ پور عملہ صبح 8 بجے سے تیار ہوگا. یہ بھی نہیں ہوا کہ لائن بلا کر لوگ تالیاں بجا رہے تھے, گزشتہ پیش کر رہے تھے. ججوں کے آنے پر اس طریقے سے تو استقبال نہیں ہوتا. اور پھر یہ بھی ٹھیک ہے انہوں نے گارڈ آف آنر نہیں لیا, کیا فرق پڑتا ہے, گاڑی کا کام میں نہیں کروں گا, یہ سب جگہ کوئی اچھی بات ہے. لیکن ایک جج کچھ ہوتے ایسے ہوتے ہیں, ان کی کچھ اپنی ایک ڈگنیٹی ہوتی ہے, کچھ ان کا ایک روایت ہوتی ہے. یعنی سیاستدانوں کی طرح نہیں ہے, ہم جیسے میڈیا کے لوگ جو کچھ کریں اس کو کوئی روایت نہیں بنے گی. لیکن چیف جسٹس اچھا ہو یا برا, ایم آر کیانی کو آج تک یاد کرتے ہیں لوگ, تورا پٹیل کو یاد کرتے ہیں, اسی طرح اس جج کو بھی, مولوی مشتاق کو کس طرح یاد کرتے ہیں, انوار الحق کو کس طرح یاد کرتے ہیں. تو یہ بھی ایک بات ہے کہ جوڈیشری ایک اعلیٰ ترین ادارہ ہے, اور اس نے بہرحال جو پاس میں غلطیاں کی, اور آپ نے جس طرح باقاعدہ اس پر فخر کرتے کہ میں 5 ماہ اس کا حصہ نہیں بنوں گا, تو آج جب آپ نے 7 گھنٹے 8 گھنٹے لائیو تمام ججوں کو بٹھا لے رکھا, تمام مشنری کو ہولڈ کیا, تو آج اس کا فیصلہ بھی سنا دیتے. اب اس کا میں نے 2 اکتوبر کو پھر لائیو ہی اتنا ہوگا, اور دوسرے یہ بھی کہ تمام کیسز لائیو ہوں گے. تو ایک پرابلم یہ ہے کہ اس وقت ایسا لگتا ہے کہ ایک اور ہم دوسرے طرح کی ایک عدلیہ کی ڈکٹیٹرشپ دیکھ رہے ہیں. وہ کسی کو خاطر جہاں نہیں لا رہے, میرے خیال میں سوائے اپنی فیملی کے علاوہ کسی کی سنتے شاید نہیں ہوں گے. تو یہ اس طرح کا میرے خیال میں جوڈیشری میں, یہ میں نے کہا نا بظاہر لوگ اس پہ تالیاں بجائیں گے, اور وہ لوگ جو روایتی طور پر مخالف ہیں جو بندیال صاحب یا ان کے فیصلوں کے, لیکن یہ میں آج آپ سے کہہ رہا ہوں رضا, اپنے چھوٹے سے تحریر کی بنیاد پر آپ دیکھیے گا ہفتوں نہیں لگیں گے, دن لگیں گے جب یہ تمام ان لوگوں کی چیخیں نکل رہی ہوں گی, ان آپ کے میڈیا اینکروں کی بھی, ان سیاستدانوں کی بھی جو دونوں ہاتھوں سے تالیاں بجا کر ان کا اس طرح استقبال کر رہے ہیں جو غیر روایتی طور پر ہے. ہمیں بڑی توقعات ہیں جیسے فائز صاحب سے, میں نے کہا نا کمیٹڈ ایماندار آدمی ہیں, ان کے ساتھ زیادتی بھی کی گئی صدر مملکت کے ریفرنس کے ذریعے, یہ بھی اپنی جگہ ہے. لیکن میں نے کہا جب آپ چیف جسٹس آف پاکستان ہو جائیں تو اس وقت آپ کو یہ تمام جو سطحی قسم کی سوچ کو, اور اس طرح جیسے میں نے کہا منقسم مزاج میں کر رہا ہوں, میں انتقام استعمال کر رہا ہوں, شاید اس کا مظاہرہ اس طرح نہیں کرنا چاہیے تھا. ٹھیک ہے, ساتھ ہی رہیے گا. میں ذرا جاوید چتائی صاحب آپ کی طرف آؤں گی واپس. سر آج حلقہ بندی کمیٹیوں کو اپنا کام ہر صورت 26 ستمبر تک مکمل کرنے کی ہدایت بھی کی ہے الیکشن کمیشن. اب سوال یہ کہ جیسے الیکشن پہ میں بات کری تھی سینٹر صاحب سے بھی, تو یہ تو ہو جانا چاہیے. پیپلز پارٹی الگ چیخ رہی ہے, نون لیگ اپنی بات کر رہی ہے, اس میں بھی جو آئینی اور قانونی پہلو جس پہ ہم پہلے بھی بیش بہا بات کر چکے ہیں, آپ دیکھتے ہیں اس حساب سے کہ الیکشن کمیشن کرا لے گا الیکشنز ٹائملی اور ٹرانسپیرنٹلی؟ بات الیکشن کمیشن کی نہیں ہے میڈم جی, بات یہ جو الیکشن نہ کرانے کا حکم دے رہے ہیں یا نہ کرانے کی مشق کر رہے ہیں, الیکشن کمیشن ان کے اشارے کا انتظار کرتا ہے. اور رہی بات پیپلز پارٹی کی اور نون لیگ کی, میں کسی پارٹی کا کارکن نہیں ہوں, ورکر نہیں ہوں, لیکن میں آپ کو بتا دوں کہ سینٹر صاحب نے جو ایک بات کہی تھی, سارا ٹوپی ڈرامہ ہے, یہ سارا مکر ہے, یہ بات بالکل صحیح ہے. تمام تر قوانین ہر
सियासी वर्कर को पता है कि जब सेंसेस अप्रूव होती है तो डिलिमिटेशन होती है, उनके अंदर हमारी नई हल्का बंदियाँ होती हैं। आखिरी दिन जाकर ये सेंसस को अप्रूव करके गए। इसका मतलब ये था कि इन्होंने इलेक्शन कराना नहीं है, क्योंकि इलेक्शन का होमवर्क उनका मुकम्मल नहीं है। पीडीएम की जमातों का, किसी और जमात का हो तो हो, मुझे नहीं पता, हर जमात अपना बेहतर रखती है, लेकिन जब हमारा होमवर्क मुकम्मल नहीं था, फिर अभी नया जो उन्होंने सोचा था कि प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट के तहत हम नई अपील लगाकर नवाज शरीफ साहब को बुला लेंगे, गिलानी साहब बाहर आ जाएंगे, वो भी बहाल हो जाएंगे, दीगर लोग आ जाएंगे, हमारी पॉलिटिकल स्ट्रेंथ बढ़ जाएगी। तो मुझे लगता है इस प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर बिल के ऊपर भी के अरमानों पे भी ओस पड़ने वाली है। जिस तरह आज पब्लिकली देखा गया, और मुजाहिद बरेलवी साहब ने बहुत प्यारी बात की, अच्छी बात की कि हमें इस मशक्क़त में नहीं पड़ना चाहिए, हमें देखना चाहिए इंसान के अपने इंसानी तकाजे भी होते हैं। फ़र्ज़ करें मैं जज बैठा हूँ, मुझे जमाई आ रही है तो मैंने जमाई ली, तो पब्लिक में जाएगा कि जज जमाई ले रहे हैं, मेरे कान पे खुजली लग रही है तो कान पे खुजली। मैंने देखा कि उनका इर्दली पीछे थक कर सीट कुर्सी के नीचे बैठा हुआ था, कुर्सी के पीछे बैठा हुआ था। इससे एक जो डिग्निटी और वक़ार होता है अदलिया का, वो मजरू होता है। हाँ, अगर चलानी है तो ज़रूर चलाई जाए, इससे अच्छा इमेज कायम होता है, लोगों को पता चलता है, पब्लिकली पता चलता है कि वकीलों ने क्या बात की और जजेस के क्या फैसले। लेकिन इसको एक कंसाइज मतलब एक अच्छी मामला फहमी की तरह कि कुछ पोर्शंस दिखाए जाएं, उसकी कुछ पोर्शंस चलाए जाएं, और जो जजेस आर्गूमेंट्स, अगर वकील के आर्गूमेंट तो कैमरे को वकील पर ही रखा जाए। किसी जज साहब के अगर कमेंट्स आ रहे हैं, कोई रिमार्क्स दे रहे हैं जजेस, उन पर रखा जाए कैमरा, एज एक कैमरा फिक्स करके वकील चल रहे हैं, फिर रहे हैं, सहाफ़ी जमाइयाँ ले रहे हैं, सहाफ़ी अंगड़ाइयाँ ले रहे हैं बैठ के कोने पे, तो एक कोर्ट का तकद्दुस खराब होता है। इस तरह ऐसा लग रहा है जैसे सारी मंदिर की बिल्लियाँ बैठी हुई जो देवता से डरती नहीं है। अच्छा, मैं वापस जाती हूँ मुजाहिद साहब, क्विकली इस पे मैं आपसे कमेंट लूंगी, फिर सेंटर साहब से भी लूंगी। ये जो इलेक्शंस का मामला है 26 तारीख तो कह दिया है, लेकिन मैं कल 2 रोज कबल अख्वानज़ादा चट्टान साहब मेरे पास थे, वो एक नए शो कर रहे थे, वो बात कर रहे थे, कह रहे थे कि जी ये हल्का बंदी है, ये डिलिमिटेशंस नहीं है। कहते हैं कि जी वो हल्के थोड़ी बताने या बयान करने या आइडेंटिफाई करने, वो तो पार्लियामेंट का रोल होता है। ये तो सिर्फ ये है कि जी ये हल्का इतना है, बस आप इसको नोटिफाई कर दें, बस ये बात थी। तो इसमें तो एक दिन लगना है। नहीं देखा, एक तो आपको शायद इल्म हो कि मर्दमशुमारी मई में मुकम्मल हो चुकी थी। जी बिल्कुल। और उस वक्त तक, उसके बाद ये तमाम प्रोसीजर आज मुकम्मल हो जाता। और ये 5 अगस्त को एक हफ्ते पहले क्यों याद आया? क्योंकि इनकी नीयत, जो इस वक्त पीपल्स पार्टी समेत जो पीडीएम में बैठी थी, और इमरान खान का खौफ ये चाहता नहीं था, वरना ये 12 अगस्त को डिसॉल्व कर देते ना, तो 60 दिन में इलेक्शन हो जाता। इन्होंने जब ये कहा कि मर्दमशुमारी हो, फिर हल्का बंदियां हो, तो उसी दिन आप देखें, राना सनाउल्लाह का बयान है कि जनवरी फरवरी में हो जाएंगे, तो क्या आज होगा? तो 4 माह तो इसमें लगना ही है। फिर 54 दिन जो है वो इलेक्शन इंतखाबी मराइल में लगते हैं। तो ये सबको पता है। 6 माह जब वो 5 अगस्त को कर रहे थे, वो प्लानिंग कर रहे थे कि पहले मियाँ साहब आ जाए। पहले तो आपको याद है मरियम बीबी ने कहा था इलेक्शन उस वक्त होंगे जब मियाँ साहब वापस आएंगे। और वही देखिए कि मियाँ साहब 21 अक्टूबर को आ रहे हैं, और 14 सितंबर भी जाएगी, फिर उन्हें इतना वक्त मिलेगा कि वो हल्कों में काम करेंगे, इलेक्शन करेंगे। लेकिन ये शायद इनकी खुशफहमी, गलतफहमी। आखिरी बात कोई कह दूं जनाब, अगर फरवरी में नहीं होंगे तो आप क्या करेंगे? क्योंकि 14 मई को आप आइन का पामाली कर चुके हैं, आइन खामोश है। फरवरी में अगर वो नजरिए जरूरत आ गया जो आपके बार बार आता रहा है, जस्टिस मुनीर से लेकर जस्टिस नवाज तक, जस्टिस नवाज से लेकर बाद तक, तो फिर आप क्या करेंगे? वो कह देंगे जनाब मुल्क मईशत ऐसी पोजीशन में नहीं है। और वाकई जो सिचुएशन है पेट्रोल की और डॉलर की और बिजली की, वो कहते हैं नहीं करेंगे तो आप क्या करेंगे? और वो कहते हैं जी वो सेनेट के इलेक्शन आएंगे, जनाब वो भी नजरिए जरूरत खा जाएगा उनको। वो कहेंगे जी पार्लियामेंट कर लीजिए। तो मैं ये रहा था कि ये जो आपने आइन की पामाली करते हुए 90 दिन को बाईपास किया है, या आप फरवरी में भी श्योर नहीं है कि अब इलेक्शन कराएंगे ना, और इसके आगे आइन भी खामोश है। आइन 90 दिन में कहता था ना, अगर आप कहते हैं तो, और ज़िमनी इंतखाबात अब भी आपने नहीं कराए, वो जो 14 मई गुजर गई। तो मैं तो यहाँ तक अब सॉरी टू से विद ड्यू रिस्पेक्ट ये कहना नहीं चाहिए कि ये भी तवक्को कर रहा हूँ, हो सकता है फरवरी के बाद नजरिए जरूरत ना आ जाए और शरीफुद्दीन पीरजादा की बड़े काबिल एहतराम है, उनकी रूह जो है निकल कर ना आ जाए। ओह ठीक है, बड़ी वैलिड बात की अपने सेंटर साहब। क्विकली आपसे बस वाइंड अप ही करूंगी। मरियम साहिबा कहती थी कि लेवल प्लेइंग फील्ड नहीं है जब तक वो नहीं होगी, इलेक्शंस नहीं होंगे। अब बिलावल साहब वो कह रहे हैं लेवल प्लेइंग फील्ड नहीं है।
नहीं, इनको कभी लेवल प्लेइंग फील्ड इसलिए नहीं मिलेगी कि जिस शख्स के खिलाफ लेवल प्लेइंग फील्ड मांग रहे हैं, इनका और उनका लेवल ही एक नहीं है। वो एक डिफरेंट लेवल का बंदा है, ये एक डिफरेंट लेवल के लोग हैं। वो इंटरनेशनल लेवल का बंदा है, ये डोमेस्टिक लेवल के लोग हैं। तो ये उनके साथ जो मर्जी कर ले, ये लेवल प्लेइंग नहीं है। लेकिन मैं एक चीज कमेंट करना चाहता हूँ, आज का जो सारा कुछ हुआ है, देखिए आज का जो प्रोसीजर एक्ट वगैरह जो है ना, उसमें दो हिस्से हैं। एक हिस्सा है जो आर्टिकल 184(3) का है, जो कि अकॉर्डिंग टू कॉन्स्टिट्यूशन 191 के अंदर आता है। ये सुप्रीम कोर्ट के अपने रूल्स बनाते हैं। भाई आप किसने रोका है, आप अपने बैठ जाओ, सारे बैठे हो, रूल्स चेंज कर लो, बात खत्म। दूसरी उसमें चीज आ जाती है जो कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट जिसमें जरूरत है, जब वो कहते हैं कि रिव्यू आना चाहिए या अपील का, वो पहले रिव्यू था, अब वो कहते हैं अपील का हक होना चाहिए। ये कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट है। आपको आर्टिकल 184(3) के बाद आर्टिकल 184(4) लाना पड़ेगा, तो उसमें आपको डालना पड़ेगा। इसके लिए आपको कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट चाहिए। उसके अलावा जब आप उनको कहते हैं कि जी हम 191 के तहत सुप्रीम कोर्ट से कुछ कह रहे हैं, तो आपको वो भी कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट चाहिए। बात जो कह रहे हैं वो गलत नहीं कह रहे हैं, उसका तरीक़ाकार गलत है। अब उसमें सिंपल ये कर ले, जो चीजें ये चाहते हैं उसको कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट करवा ले और सुप्रीम कोर्ट को कहें। उनको बहुत शौक है, सुप्रीम कोर्ट वालों को बहुत शौक है चीजें लाने का। आप भाई बैठ जाओ, कल बैठ जाओ, आपके इख्तियार में है। आर्टिकल 191 आपको इख्तियार देता है। आप 1980 के जो आपने रूल्स किए हुए, जिसमें आपने अपने चीफ जस्टिस को इख्तियारात दिए हुए, भाई उससे लेके खुद बना लो। 5 बिठाते हो, 4 बिठाते हो, 3 बिठाते हो, आप अपने प्रोसीजर खुद बना लो। रूल्स तो आप ही बनाते हो। ठीक है, रूल्स तो आप ही बनाते हैं, प्रोसीजर आप बना सकते हो। आप क्या ये टोपी ड्रामा सारा लगा हुआ है। ठीक है, बहुत शुक्रिया सेंटर हुमायूं, आपने भी बहुत अच्छी बात बताई। मुजाहिद रिजवी साहब आपका शुक्रिया, जावेद अहमद शदाई साहब आपका शुक्रिया, आप तीनों मौजूद मेहमानों का बेहद शुक्रिया। इसी के साथ जी अपनी मेजबान रसफी को दीजिए इजाजत। पाकिस्तान जिंदाबाद।